ब्लड प्रेशर। मेरा ब्लड प्रेशर, शैतान ने फिर शुरू किया। दुरुस्त है, मकसूद घोड़े ने फिर इनकी बात काट दी। हुआ ये कि आज सुबह जो मैं उठ के देखता हूँ तो कायनात मेरे लिए संवरी हुई थी। सूरज मेरे लिए ज़रूरत से ज़्यादा चमक रहा था और अपनी चमकीली और सुनहरी शुआएं बराह रास्त मेरे वास्ते भेज रहा था। बागीचे में लातादाद फूल महज मेरे लिए खुले थे और परिंदे सिर्फ इस उम्मीद पर सुरीले गीत गा रहे थे कि मैं सुनूंगा। फिर नाश्ते पर मुझे दुनिया की बेहतरीन चाय मिली जो सिर्फ मेरे लिए दार्जिलिंग की खुशनुमा पहाड़ियों से चुनी गई थी, और दुनिया की तंदुरुस्त तरीन गाय ने अपने लखते जिगर मंजूर नज़र बछड़े को नज़रअंदाज करते हुए मेरे लिए दूध का एक गिलास भेजा। लाखों शहद की मक्खियाँ मुद्दतों फ़कत मेरे लिए मेहनत मशक्क़त करती रहीं, चुनाचे उन्होंने अपनी काविशों का नतीजा शहद की सूरत में मेरी खिदमत में पेश किया, जिसे मैंने बड़ी फराख दिली और खंदा पेशानी से कबूल फरमाया। हम मकसूद घोड़े के यहाँ रात के खाने पर मदऊ थे। इनका घर हमारे हॉस्टल से 7 मील दूर था। वहाँ से रात के 10 बजे आखिरी बस चलती थी। अभी 9:30 बजे थे और खाने के बाद बातें हो रही थीं। कनूतियत और रजाइयत पर बहस हो रही थी। लेकिन इनमें ऐसी खास बात क्या है? हर शख्स सुबह उठकर सूरज को देखता है और हस्बे तौफीक नाश्ता करता है। तुमने खामखा बढ़ा चढ़ा कर बातें की हैं। भला आज तुम्हें कौन सी खुशखबरी मिली है जो इतने मसरूर हो? आज तो मुझसा खुशकिस्मत तुम्हें आसपास नहीं मिलेगा। आज मैंने 13,000 मरतबा सांस लिया है। आज मेरा दिल 57,000 मरतबा धड़का है। आज मैं तरह तरह के हादसों से महफूज रहा हूँ। आज मैं किसी मोटर के नीचे नहीं आया। आज मुझ पर कोई दरख्त नहीं आ गिरा। आज मैं किसी शुबे में गिरफ्तार नहीं किया गया। आज किसी ने मेरी जेब नहीं कतरी। आज किसी लफंगे ने मुझे महज तफरीहन पीटा नहीं। आज मैं किसी पर आशिक नहीं हुआ। और आज वो और बात है, गेदी साहब बोले, लेकिन हसास शख्स कभी भी मसरूर नहीं रह सकता। मैंने पढ़ा था कि रजाइयत पसंद वो खुश फिक्रा है जो शेर से डरकर दरख्त पर चढ़ जाए और जबकि शेर नीचे खड़ा इसका इंतजार कर रहा हो और आसपास के नज़ारों से खूब लुत्फानंदोज हो रहा हो। देखिए, मैं आपको मिसाल दूंगा। अगर हमारे सामने पानी का आधा गिलास रखा हो तो मैं इस बात पर खुश होऊंगा कि शुक्र है इसमें पानी तो है, और आप ये सोचकर गमगीन होंगे कि आधा खाली क्यों है, मकसूद घोड़े ने कहा। दरअसल हम परेशान इसलिए होते हैं कि आती हुई मुसीबत को जल्द से जल्द रुखसत करने की बजाय इसका इस्तकबाल करते हैं और इसे बैठने की कुर्सी पेश करते हैं, और हमारी तवक्कुआत बेशुमार हैं और हम बेहद खुदगर्ज हैं। चंद साल पहले मैंने बागीचा लगा रखा था तो हर रात को कुछ इस किस्म की दुआ मांगा करता था कि ऐ खुदा, आज रात बिल्कुल हवा न चले, औस अगर पड़े तो सिर्फ गुलाब के तख्तों पर पड़े। जिस कोने में खुश्क बीज हैं इस तरफ कुछ ना हो। कल गेंदे के फूलों को खूब धूप लगे, लेकिन ज़ख़ीरे पर धूप कदरे हल्की हो। इसके बाद दोपहर को मामूली सी बारिश हो ताकि फलदार पौधों को पानी मिल जाए, लेकिन ज़ख़ीरे पर बारिश ना हो। बड़ी अपना फ़लसफ़ा बयान कर रहा था। हजरात, मेरा ब्लड प्रेशर, शैतान बोले। दुरुस्त है रूफ़ी, मकसूद घोड़े ने फिर बात काट दी। बात दरअसल ये है हजरात, सुनिए। शैतान ने दाहिना हाथ उठाकर जोर से नारा लगाया। दरअसल में बात यह है कि ये कोई नहीं जानता कि कब एक अच्छा भला मस्खरा कनूती बन जाए और कब एक रोता पीटता कनूती छलांगे मारने लगे। इसलिए ये बहस ही फजूल है। इस किस्म का एक किस्सा मैं सुनाना चाहता हूँ जिसका ताल्लुक न सिर्फ इस मौजू से है बल्कि मेरे ब्लड प्रेशर से भी है। शायद आप नहीं जानते कि तकरीबन साल भर से मैं कनूती रहा हूँ, बिल्कुल गया गुजरा कनूती, और मेरा ब्लड प्रेशर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। मैं सुबह से शाम तक फिक्र करता रहता और शाम से सुबह तक। अगर कोई फिक्र करने की बात होती तब भी फिक्र करता, और जब ऐसी कोई बात नहीं होती तब और भी फिक्र करता कि ऐसी बात क्यों नहीं है। पिछले इतवार को डॉक्टर साहब ने मेरा ब्लड प्रेशर लिया और बहुत घबराए, क्योंकि ब्लड प्रेशर का ग्राफ ऊंचा होता जा रहा था। 20-22 साल की उम्र में ब्लड प्रेशर का बढ़ना नहायत खतरनाक होता है। ये एक ऐसा फिक्र था जिसने मेरी जिंदगी तल्ख कर रखी थी। न मुझे दुनिया की किसी चीज़ से दिलचस्पी थी और न जीने की कोई तमन्ना। मेरा यही ख्याल था कि ये बेजारी बढ़ती जाएगी और मेरा ब्लड प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। लेकिन दफातन सब कुछ बदल गया। हालात बदल गए, दुनिया बदल गई। कल सुबह से मेरी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आ गईं। मुझे इतनी उम्मीदें और मुसर्रतें मिल गईं कि अब यही जी चाहता है कि नाचने लगूं। भाई ख्याल रखना कहीं बस ना निकल जाए, मैंने आहिस्ता से कहा। अभी देर है, मैं सिर्फ चंद मिनट लूँगा, शैतान बोले। हाँ, तो हुआ यूं कि कल सुबह यूं ही मुस्कुराहट की लहर मेरे चेहरे पर दौड़ गई। मैं कपड़े पहनने में हमेशा लापरवाही से काम लिया करता था। पतलून किसी सूट की होती तो कोट किसी सूट का और टाई किसी और रंग की, लेकिन कल सुबह मैंने नहायत अच्छा लिबास पहना। तमाम कपड़े एक दूसरे के मुताबिक थे। कॉलेज जाते वक्त मैंने एक अजीब बात महसूस की। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं इस सड़क को पहली मर्तबा देख रहा हूँ।
میں نے کئی نئی عمارتیں بھی دیکھی, بہت سی دکانیں اور نئے اشتہار نظر آئے, کئی نئے چہرے دکھائی دیے. شاید تمہیں یاد ہو کہ میں نے ہمیشہ سائنس کی برائی کی ہے اور کئی مرتبہ یہ بھی کہا ہے کہ شاید میں سائنس پڑھنا چھوڑ دوں کیونکہ یہ مضمون مجھے بے حد خشک اور مشکل معلوم ہوتا ہے. لیکن کل مجھے محسوس ہوا کہ لیکچر روم میں جو بڑے بڑے چارٹ آویزاں ہیں وہ بالکل آسان ہیں. پروفیسر صاحب نے جو کچھ بورڈ پر لکھا وہ نہ صرف آسان ہی تھا بلکہ دلچسپ بھی تھا. پھر میں نے اپنی ہم جماعت مس ہدہد کو غور سے دیکھا. سال بھر کے بعد مجھے دفعتاً معلوم ہوا کہ اس کی شکل بالکل معمولی ہے, بلکہ بالکل ہی معمولی ہے, اور سبیہ کے مقابلے میں تو وہ کچھ بھی نہیں. میرے خیال میں مقابلے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نہ جانے اس کا خیال کیوں مجھ پر اتنے دنوں سوار رہا. میں نے دل کھول کر اپنے اوپر لعنت بھیجی. آئندہ اگر کبھی مجھے اس سے باتیں کرتا دیکھ پاؤ تو جو چور کی سزا وہ میری سزا. خیر, اس کے بعد پریکٹیکل شروع ہوا. جو آلے اور اوزار مجھے زہر دکھائی دیتے تھے وہ کچھ اتنے برے معلوم نہیں ہو رہے تھے. پہلے تو میں پریکٹیکل خود کرتا ہی نہیں تھا. کل میں نے اسے اپنے ہاتھوں سے کیا اور مجھے سائنس اس قدر دلچسپ معلوم ہوئی کہ اب میرا ارادہ ہے کہ MSc کر کے ریسرچ کروں. دوپہر کو کالج سے واپس آتے وقت دور میں نے ایک تانگا دیکھا جس میں سبیہ بیٹھی تھی. سبیہ بیٹھی تھی؟ سچ مچ؟ کئی حضرات نے چونک کر پوچھا. بھئی ذرا خیال رکھنا کہیں بس نہ نکل جائے, میں نے آہستہ سے کہا. ہاں سچ مچ سبیہ تھی. اس سڑک سے وہ ہر روز تانگے میں گزرتی ہے, لیکن میں نے اسے کبھی نہیں دیکھا. نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی جس نے کل مجھے اس کی جانب متوجہ کر دیا. ذرا سی دیر میں سائیکل پر اس کے تانگے کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا. میں نے سلام کیا جس کا جواب ملا. کل مجھے پہلی مرتبہ معلوم ہوا کہ سبیہ نہایت ہی پیاری لڑکی ہے اور اس سے بہتر آنکھیں کسی کی نہیں ہو سکتی. دفعتاً مجھے محسوس ہوا جیسے میں سبیہ پر دوبارہ عاشق ہو رہا ہوں. کبھی میرا چہرہ ترچھا نظر آتا, کبھی لمبوتر اور کبھی بالکل گول دائرے کی طرح. یہ آئینے کا نقص تھا. غالباً اس سستے آئینے کی وجہ سے مجھے اس قدر احساس کمتری تھا. لطف یہ ہے کہ مجھے پہلے اس کا خیال تک نہیں آیا. کل میں فوراً بازار گیا اور ایک اچھا سا آئینہ خریدا. اس میں اپنا چہرہ غور سے دیکھتا ہوں تو زمین آسمان کا فرق تھا. مجھے پہلی مرتبہ معلوم ہوا کہ میں اتنا برا نہیں ہوں. پھر شام کو میرا میچ تھا. میں گھبرا رہا تھا کہ صرف اس بات سے کہ اگر میچ لمبا ہو گیا اور اندھیرا ہو گیا تو میں ضرور ہار جاؤں گا, کیونکہ روشنی کم ہوتے ہی کھیل میں میری دلچسپی کم ہو جاتی تھی. کل شام کو میچ واقعی لمبا ہو گیا اور آخری سیٹ ختم ہونے میں نہ آتا تھا, لیکن میں اسی دلچسپی اور تندہی کے ساتھ کھیلتا رہا. یہاں تک کہ جب میں نے میچ جیتا تو باقاعدہ تارے نکلے ہوئے تھے. تعجب ہے کہ میں نے پہلی مرتبہ روشنی کی کمی کو محسوس نہیں کیا اور ایسے مخالف کو ہرایا جس نے کئی سال سے میری زندگی تلخ کر رکھی تھی. کھیل کے بعد میں نے سبیہ کے گھر کا رخ کیا اور بھائی وہ ذرا بس کہیں, میں نے نہایت دھیمی آواز میں کہا. بس میں دیر ہے. وہاں سبیہ کے ابا ملے, اس کی امی ملی. پہلے مجھے ان دونوں سے یہی شکایت تھی کہ وہ مجھ سے بے رخی برتتے تھے, لیکن کل رات میں نے پہلی مرتبہ ان کی آنکھوں میں شفقت جھلکتی دیکھی. وہ میری جانب بڑی محبت بھری نگاہوں سے دیکھتے رہے. میری نظر انگیٹھی پر رکھی ہوئی تصویروں کی طرف چلی گئی جہاں کنبے کے افراد کی تصویریں رکھی تھیں. وہاں ایک تصویر میری بھی تھی. یہ تصویر مجھے پہلے کیوں نہیں دکھائی دی؟ اس کا جواب میں نہیں دے سکتا تھا. پھر مجھے کھانے پر ٹھہرا لیا گیا. دسترخوان پر سبیہ ذرا دور بیٹھی تھی. اس کا چہرہ لال بھبوکا ہو رہا تھا, بری طرح شرما رہی تھی. میں رات گئے لوٹا لیکن کوٹھی کے دروازے پر ٹھٹک کر رہ گیا. اوپر سبیہ کے کمرے میں روشنی تھی اور کوئی دریچے میں کھڑا تھا. اس سے پہلے بھی میں کئی مرتبہ رات گئے ان کے ہاں سے لوٹا. سبیہ کے کمرے میں روشنی بھی ہوا کرتی تھی اور شاید وہ دریچے سے مجھے دیکھا بھی کرتی تھی, لیکن کل رات پہلی مرتبہ مجھے اس کا احساس ہوا. اور جب میں واپس لوٹا تو چاند مسکرا رہا تھا, تارے مسکرا رہے تھے, دنیا مسکرا رہی تھی. میرا رواں رواں مسرت سے ناچ رہا تھا. میرے خیال میں اتنے مختصر عرصے میں اتنی ساری خوشگوار تبدیلیاں کسی کی زندگی میں نہیں آئیں. پرسوں میں ایک چڑچڑا اور بیزار لڑکا تھا جس کی زندگی کا مقصد صرف خودکشی تھا, جس کے بلڈ پریشر کا گراف دن بدن اونچا ہوتا جا رہا تھا. لیکن کل قسمت کچھ ایسی مہربان ہوئی کہ سب کچھ بدل گیا. میرے چاروں طرف جو دھند سی چھائی رہتی تھی وہ یکلک دور ہو گئی. مجھے وہ چیزیں دکھائی دینے لگیں جس سے میں پہلے نہ آشنا نہیں تھا. یہی کائنات جو بے حد دھندلی, بے معنی اور دور دور معلوم ہوتی تھی دفعتاً اپنے تمام رنگینی اور دل فریبیوں کے ساتھ بالکل قریب آ گئی. اور تمہارا بلڈ پریشر؟ کسی نے پوچھا. ہاں میرا بلڈ پریشر. آج صبح میں ڈاکٹر کے پاس گیا تو انہوں نے میرا معائنہ کیا اور حیران رہ گئے. میرا بلڈ پریشر اس قدر گر چکا تھا کہ نارمل سے بھی نیچے تھا. کمال ہے, حد ہو گئی. لیکن روفی بلا وجہ تو یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا, کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوا ہوگا. نہیں کوئی خاص بات تو نہیں ہوئی, شیطان بولے. پھر بھی شاید کچھ ہوا ہو, پرسوں یا کل.
کوئی ایسی بات تو نہیں ہوئی، فقط میں نے ذرا ہاں فقط کیا، ہم سب نے پوچھا۔ فقط میں نے اپنی اینک کے شیشے بدلوائے تھے، انہوں نے اپنی اینک اتار کر کہا۔ پچھلے ہفتے میں نے کافی عرصے کے بعد دوبارہ اپنی بینائی کا معائنہ کرایا اور ڈاکٹر صاحب نے نئے شیشے تجویز کیے۔ یہ نئی اینک میں نے کل صبح سے لگانی شروع کی ہے۔ ہم سب لا حول ولا پڑھتے ہوئے اٹھے اور بڑی پھرتی سے سڑک پر پہنچے۔ آخری بس نکل چکی تھی۔ جب ہم 7 میل لمبی سڑک پر پیدل ہاسٹل کی طرف آ رہے تھے تو ہمارے بلڈ پریشر کا گراف ماؤنٹ ایورسٹ سے بھی اونچا پہنچ چکا تھا۔